नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जन्नत की शान के मुतल्लिक सिलसिला जारी है। सूरत आले इमरान की आयत 133 है। और दौड़ो अपने रब की बख्शिश और जन्नत की तरफ जिसका अर्ज़ आसमानों और ज़मीन के बराबर है, तैयार की गई है परहेज़गारों के लिए। अब देखें कि मरने के बाद दूसरी ज़िंदगी में हर इंसान की आखिरी मंजिल जन्नत है या जहन्नुम है। अब जन्नत और जहन्नुम है क्या? अब देखें कि कम और बेश हर मुसलमान के जहन में कम से कम इतना तसव्वुर तो मौजूद ही रहता है कि अल्लाह ताला जो ईमान वाले लोग हैं उनको उनके नेक आमाल की वजह से आखिरत में इनाम अता फरमाएंगे और उनके लिए अच्छी ज़िंदगी है जो आखिरत की ज़िंदगी होगी और उसमें ऐशो आराम भी है। ऐशो आराम की इसी जगह का नाम जन्नत है। जबकि ईमान ना लाने वालों और बुरे अमल करने वालों को आखिरत में अल्लाह ताला मुख्तलिफ़ किस्म के अज़ाब देंगे और वो बहुत ही तकलीफ़देह ज़िंदगी बसर करेंगे। अज़ाब और इक़ाब की इसी जगह का नाम जहन्नुम है। कुरान मजीद और अहादीस मुबारका में जन्नत और जहन्नुम के बारे में बड़ी वाज़िया तफसीलात मिलती हैं। जन्नत के बारे में चंद कुरानी आयात और अहादीस मुबारका हम देखते हैं। सूरत रात की आयत नंबर 35 है। जन्नत के फल और बहारें दायमी होंगी। अब देखें कि बंदे मोमिन के लिए कितनी बड़ी ये खुशखबरी है कि अल्लाह ताला इस आयत में फरमाते हैं कि उसके जो फल होंगे वो लामहदूद होंगे और वो दायमी होंगे और वहाँ जो बहारें हैं, जो खुशियाँ हैं, जो रौनक है वो दायमी होंगी, कभी ना ख़त्म होने वाली होंगी। इसी तरह सूरत तौहा की आयत नंबर 118 है। जन्नत में भूख और प्यास नहीं होगी। आज हम देखें कि कितनी हम लोग तगोदो करते हैं भूख के लिए, अपनी प्यास मिटाने के लिए, अपने बाल बच्चों के लिए, ख़ुद के लिए कितनी हम मुशक्क़त करते हैं, लेकिन वो जगह ऐसी जगह है कि जहाँ पे भूख और प्यास नहीं होगी, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान के लिए हर चीज़ की इतनी फरावानी रखी होगी कि उसको ना भूख का एहसास होगा ना प्यास का एहसास होगा, हर चीज़ उसकी रसाई में होगी। इसी तरह सूरत कहफ की आयत नंबर 31 है। अहले जन्नत सोने के कंगन और सब्ज़ रेशम के लिबास पहनकर तकियादार मसंदों पर मज़े करेंगे। अब देखें कि जन्नत ऐसी जगह है कि जहाँ पर सुकून है, जहाँ पर कोई तकलीफ़ नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई आजमाइश नहीं, कोई बीमारी नहीं। जैसे अल्लाह ताला इस आयत मुबारक में फरमा रहे हैं कि वो कंगन पहने सोने के और सब्ज़ रेशम लिबास पहने हुए जो जन्नत है उसकी जो खुशियाँ हैं, जो उसकी नेमतें हैं, उसके वो मज़े ले रहे होंगे। सूरत साफ़ात की आयत नंबर 46 और 47 में है। अहले जन्नत अक़ल पर असरअंदाज ना होने वाली सफ़ेद रंग की लजीज शराब पिएंगे। सूरत अर्रहमान की आयत नंबर 56 से 58 में है। अहले जन्नत के लिए हीरे और मोतियों जैसी शर्मीली निगाहों वाली खूबसूरत बीवियां होंगी जिनको इससे पहले किसी जिन या इंसान ने छुआ तक ना होगा। अब इन आयात मुबारका से जन्नत की शान के मुतल्लिक बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। अब चंद अहादीस मुबारका भी हम देखते हैं। सही मुस्लिम की हदीस है, जन्नत में बीमारी, बुढ़ापा और मौत नहीं होगी। अब देखें कि बंदे मोमिन तकलीफ़ के बावजूद भी जन्नत पाने की कोशिश करता है, वो नेक आमाल करने की कोशिश करता है, क्योंकि अगर वो किसी बीमारी में मुब्तला है तो वो जानता है कि मैं नेक आमाल की वजह से अगर मुझे जन्नत मिलती है तो वहाँ पर बीमारी नहीं है। और इसी तरह अगर कोई शख्स बुढ़ापे की कैफियत से गुज़र रहा है, लागर और कमज़ोर है, तो अगर वो नेक अमाल भी साथ साथ कर रहा है तो उसके लिए ये खुशखबरी की बात है कि उसको कहा जा रहा है कि जन्नत में बुढ़ापा नहीं।
اور اسی طرح اس حدیث مبارکہ میں بتایا گیا کہ جنت میں موت کا بھی کوئی خوف نہیں۔ اب دیکھیں کہ حدیث مبارکہ اس لیے بتائی گئیں تاکہ انسان میں نیک اعمال کرنے کا شوق پیدا ہو، جنت حاصل کرنے کا شوق پیدا ہو۔ ترمذی کی حدیث ہے، اگر ایک جنتی اپنے کنگن سمیت دنیا میں جھانک لے تو سورج کی روشنی کو اس طرح ختم کر دے گا جس طرح سورج کی روشنی تاروں کو ختم کر دیتی ہے۔ اب اس حدیث مبارکہ میں کنگن کی شان کے متعلق بتایا جا رہا ہے جو کہ جنتی لوگوں کو ان کے نیک اعمال کی وجہ سے پہنائے جائیں گے۔ اسی طرح بخاری کی ایک اور حدیث ہے، اگر جنتی خاتون دنیا میں ایک دفعہ جھانک لے تو مشرق اور مغرب کے درمیان ہر چیز کو روشن کر دے اور ساری فضا کو خوشبو سے معطر کر دے۔ اسی طرح ترمذی کی ایک اور حدیث ہے، جنت کے محلات سونے اور چاندی کی اینٹوں سے بنے ہیں، اس کا گارا تیز خوشبو والا مسک ہے، اس کے سنگریزے موتی اور یاقوت کے ہیں اور مٹی زعفران کی ہے۔ ترمذی کی حدیث ہے، جنت کے 100 درجات ہیں، ہر درجے کے درمیان زمین و آسمان کے برابر فاصلہ ہے۔ اب مختلف احادیث کے ذریعے ہمیں جنت میں موجود پھل اور جو درخت ہیں ان کے متعلق رہنمائی ملتی ہے، جیسے احمد کی روایت ہے کہ جنت کے پھلوں کا ایک خوشہ زمین اور آسمان کی ساری مخلوق کے کھانے سے بھی ختم نہیں ہوگا۔ اسی طرح بخاری کی حدیث ہے، جنت میں ایک درخت کا سایہ اس قدر طویل ہوگا کہ اس کے سائے میں ایک گھوڑا سوار 100 سال تک چلتا رہے تب بھی یہ سایہ ختم نہیں ہوگا۔ اس طرح بخاری کی ایک اور حدیث ہے، جنت میں کمان برابر جگہ ساری دنیا اور دنیا بھر کی تمام نعمتوں سے زیادہ قیمتی ہے۔ اس حدیث سے بھی ہمیں جنت کی شان کا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس حدیث میں کہہ رہے ہیں کہ کمان برابر جگہ، کہ کمان کتنی ہوتی ہے، کہ تھوڑی سی بھی جگہ کی اہمیت جو جنت میں ہے وہ معمولی نہیں ہے، کہ کمان کے برابر بھی اگر کسی کو جگہ نصیب ہوتی ہے جنت میں تو یہ اس کے لیے دنیا جہان کی نعمتیں پانے سے زیادہ قیمتی وہ جگہ ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، حوض کوثر پر سونے اور چاندی کے پیالے ہوں گے جن کی تعداد آسمان کے ستاروں کے برابر ہوگی، اور یہ تمام انعامات اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کے لیے، تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے تیار کر رکھی ہیں۔ اب دیکھیں کہ جنت کی ایک شان ہے اور اس میں داخل کون لوگ ہوں گے، جن کو اللہ تعالیٰ اپنے چنے ہوئے بندوں میں شمار کرے گا۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جنتی لوگ جنت میں داخل جب ہوں گے تو ان کا استقبال کرنے والے فرشتے السلام علیکم کہہ کر ان کا استقبال کریں گے، بہت اچھے رہے کہہ کر ان کو مبارکباد دیں گے، جس پر جنتی لوگ الحمدللہ کہہ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے۔ یہ سورہ زمر کی آیت نمبر 73 اور 74 ہے۔ اسی طرح سورۃ الیونس آیت نمبر 10 ہے، اہل جنت ہر سانس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی تسبیح سبحان اللہ کہنا اور الحمدللہ کہنا کہیں گے، جب ایک دوسرے سے ملیں گے تو السلام علیکم کہیں گے، باہمی گفتگو کے خاتمے پر الحمدللہ رب العالمین کے پاکیزہ الفاظ کلمات ادا کریں گے۔ اب مختلف آیات اور احادیث سے اللہ تعالیٰ نے جنت کی شان کے متعلق بتایا، لیکن پھر بھی سورۃ السجدہ کی آیت نمبر 27 میں ہے، جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، کوئی شخص نہیں جانتا جو کچھ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے ان سے چھپا کر رکھا گیا ہے، یہ بدلہ ہے ان کے اعمال کا جو وہ کرتے رہے۔ اسی طرح صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت میں داخل ہونے والے آخری آدمی کے بارے میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ جب اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنت میں داخل ہونے کی اجازت ملے گی تو وہ عرض کرے گا، یا اللہ اب تو ساری جگہ پر ہو چکی، میرے لیے کیا بچا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اگر تجھے دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہ کی مملکت کے برابر جگہ مل جائے تو تو خوش ہو جائے گا؟ بندہ عرض کرے گا، ہاں یا اللہ کیوں نہیں؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے، جاؤ جنت میں تمہارے لیے
دنیا کی بڑی سے بڑی مملکت کے برابر اور اس سے 10 گنا مزید جگہ بھی ہے۔ اس حدیث سے ہمیں جنت کی وسعت کا اندازہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم کی ایک اور حدیث ہے، جنت میں داخل ہونے والے آخری آدمی کو اتنی جگہ عطا فرمانے کے باوجود جنت میں اتنی جگہ بچ جائے گی کہ اسے پر کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ ایک دوسری مخلوق پیدا فرمائیں گے۔ یہ تھی جنت کے شان کے متعلق آیات اور احادیث، اور اس میں پائی جانے والی نعمتیں جو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک لوگوں کے لیے تیار کر رکھی ہیں، جو کہ دنیا میں رہتے ہوئے گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں اور نیک اعمال کرتے ہیں اور اپنی ساری زندگی اللہ کی رضا کے لیے وقف کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کل امت مسلمہ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے ایسے کام لے لے جس سے وہ راضی ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔